تقریری مقابلہ کی چھٹی مقررہ ہے رافعہ بھائی، رافعہ بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کچھ اہل ستم کچھ اہل چشم مہانے گرانے آئے تھے، دہلیز کو چوم کر چھوڑ گئے، دیکھا کہ یہ پتھر بھاری، زخموں سے جسم گلزار ہوا تو اپنے شکستہ تیر، زخموں سے جسم گلزار ہوا تم اپنے شکستہ تیر گنو، خود اہل ترکش کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری۔ کشمیر جنت نصیب، اس نے بے مثال کی دیوی، فطرت کی بے حجابی کا لاجواب شاہکار ہے وہ کشمیر، جس میں سرسبز و شاداب میدان ہوا کرتے تھے وہ کشمیر، جس میں جنت نظیر وادیاں ہوا کرتی تھی وہ کشمیر، جس میں دلکش و دل فریب مناظر ہوا کرتے تھے، آج جل رہا ہے، آج وہاں آب و خون کا طوفان ہے، آج مہکتے پھولوں کی خوشبو نہیں بارود کا دھواں، بیواؤں یتیموں بے سہاروں کی آہیں اور سسکیاں، گھر جل رہے ہیں، آبادیاں برباد ہو رہی ہیں، ہر گھر سے جنازے اٹھ رہے ہیں، آج زندگی ہار رہی ہے اور موت حاوی، میرا دل پھٹ رہا ہے، میں خون کے آنسو رو رہی ہوں کہ جب ماؤں کے سامنے ان کے بچوں کو ذبح کیا جاتا ہوگا، جب بہنوں کی چادریں عصمت تار تار کی جاتی ہوگی، جب ضعیفوں پر تشدد کیا جاتا ہوگا، وہ لمحہ قیامت بن کر گزرتا ہے، ظلم کا بازار گرم ہے، انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، میں عالمی اداروں سے سوال کرتی ہوں کہ کشمیری ماؤں کی چیخیں، بہنوں کی سسکیاں، فریادیں آپ کو سنائی نہیں دیتی؟ کیا انسانیت کی ہمدردی والے دل زنگ آلودہ ہو چکے ہیں؟ کیا دماغ ماؤف ہو چکے ہیں؟ آنکھوں پر پردے پڑ چکے ہیں؟ صلاح الدین ایوبی کہا کرتے تھے، بیٹیوں کی آنکھوں سے ٹپکنے والے آنسو مجھے رات کو سونے نہیں دیتے، آنسو تو کیا یہاں ہر پل کی فریادیں آپ کو سنائی نہیں دیتی؟ کشمیر میں آزادی ناجائز لیکن مغرب میں آزادی جائز ہے، کشمیر میں فوج کشی جائز لیکن مغرب میں فوج کشی ناجائز، کشمیر میں حق مانگنا ناجائز لیکن کشمیر میں حق مانگنے کی سزا صرف گولی، ایسا کیوں؟ مجھے جواب چاہیے، ایسا کیوں ہے؟ انسانی حقوق کے بلند و بانگ دعوے کرنے والوں سے ہاں مجھے جواب چاہیے، مظلوموں کے نام نہاد مدد کے دعوے داروں سے مجھے جواب چاہیے، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ ایک طرف روم چلے تو دوسری طرف ہندو واسطے ہو جائے؟ کیا کشمیری ماؤں کو اپنے جوانوں کے سروں پر سہرے سجانے کا حق نہیں؟ کیا بہنوں کو ہاتھوں پہ مہندی رچانے کا حق نہیں؟ کیا بچوں کو مسکرانے کا حق نہیں؟ یہ ظلمت شب کا خوف کیوں ہے؟ انسانی جانوں کے ساتھ یہ تمسخر کیوں ہے؟ یہ لہو کی سرخی کیوں بکھیری جا رہی ہے؟ مظلوموں کی مدد کے دعوے دار ہے اور یہ کشمیر کیوں گولیوں سے بھونی جا رہی ہے؟ توپوں سے چھلی ہوئے جسموں کے تڑپنے پر آپ آواز بلند کیوں نہیں کرتے؟ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا؟ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا؟ مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔ اس معاملے پر عالمی اداروں کی خاموشی بھارتی حکومت کی زندگی اور کرومیوں کو بڑھا دیتی ہے۔ یاد رکھو مستقبل کی تاریخ جہاں ظالم کو معاف نہیں کرے گی وہاں ظالم کے حامیوں کو بھی معاف نہیں کرے گی۔ مقبوضہ کشمیر کی آزادی ہمت مردہ مدد خدا کے لیے ڈھونڈتی ہے، مجھے یقین ہے، اس پر میرا ایمان ہے، یہ خون کامیاب ہوگا، غلامی کے اندھیرے بجھا کر یہ خون کامیاب ہوگا، نئی صبح کا سندیسہ سنا کر اس خون کا طوفان اٹھے گا، بھارتی واسط اس میں غرق ہوں گے، کیونکہ ظلم کی رات جتنی طویل ہو صبح ضرور ہوتی ہے، صبح ضرور ہوتی ہے۔ نہیں چھوڑیں گے کوششیں تعمیر نشیمن، نہیں چھوڑیں گے کوششیں تعمیر